علی جناب محترم محترمہ گورنر صاحبہ اور وزیر اما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر فاما بنعمت ان کی طرف سے ان مساجد کا ایک ماڈل پیش کیا جا رہا ہے ایک بہترین مومنٹ ہو موہید خان کی جانب سے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکر راؤ صاحب کو اور گورنر صاحبہ کی سال پوشی ہو رہی ہے اب محمد محمود علی صاحب وزیر اعلیٰ کی سال پوشی کر رہے ہیں اور اب دستار بندی کا پروگرام ہوگا آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی اپنی نشستوں پر تشریف فرمائیں دستار سب بیٹھ جائیے واجعل عواقب امورنا بالخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله وآجله ما إنا نسألك من خير ما سألك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اے الله اے پروردگار آج کا یہ مبارک انہیں نہ دیجئے پروردگار یہ کوششوں کے ساتھ سی ایم صاحب کا بڑا کارنامہ مولا کہ ہر گھر کو روشن کر دیا ہر گھر میں لائٹ ریگولر جاری ہو گئی اے اللہ اس کا بدلہ عطا فرما ان کی زندگی